خان، وعلیکم السلام. سامی خان سے جی ملک قاسم جی، ابھی بہتر ہوں، میڈیسن پڑی ہوئی ہے یہاں پہ. میڈیسن لے کے آؤں اتنی زیادہ نبیل خان، تھینک یو سو مچ. عمیر جٹ کی موتی کیسی ہو؟ کوئی بات نہیں، ابھی موٹا ہوں نا، تھوڑے دن کی بات ہے، ہو جاؤں گا سمارٹ. ٹینشن نہ لو، تھوڑا ذرا